अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद व सलाम। आज की मेरी वीडियो दुरूद शरीफ के बारे में है। बहुत सारी वीडियो पहले भी मैं दुरूद पाक के बारे में बयान कर चुकी हूँ, लेकिन आज की मेरी वीडियो भी बहुत ज़्यादा मुनफरिद है और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। हो सके तो मेरी इस वीडियो को मुकम्मल सुनिए और शैतान के बहकावे में मत आइए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह दुरूद शरीफ कबूलियत की कुंजी है। आज मैं दुरूद शरीफ का एक आपको राज बताऊंगी, एक लाजवाब और तीर बदफ अमल बताऊंगी। तो मेरे प्यारों, ये राज इन ताकतवर राजों में से एक है। जिनको इस राज की समझ आ गई, उनके सारे के सारे बिगड़े काम पलक झपकने में ही बन जाते हैं, क्योंकि ये अमल कबूलियत की कुंजी है। हम कह सकते हैं आज के मुंतहिब करदा दुरूद शरीफ की पावर अल्फाज में बताना बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है कि कैसे बिगड़े हुए काम इससे बन जाते हैं, कैसी कैसी नामुमकिन हाजात इससे पूरी हो जाती हैं, जैसे ज़िंदगी में इनकलाब ही आ जाता है। ये अमल हालात मामूलात ख्यालात बदल के ही रख देता है। तो प्यारो, याद रहे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सबसे पहले वसीला हज़ूर नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत का है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हाना ताला के महबूब हैं। इसलिए अल्लाह सुब्हाना ताला की बारगाह में सबसे ज़्यादा और सबसे पहले हज़ूर नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश और शफ़ायत चलती है। और अहले नज़र का ये कहना है कि हज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में सबसे पहले सबसे ज़्यादा सिफारिश दो अजीम हस्तियों की कबूल होती है। पहले पाक नबी यानी कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और हज़रत सईदा बीबी फ़ातिमा तुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की है। और दूसरी जो शफ़ाअत कबूल होगी वो नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की सिफारिश। याद रहे, अगर किसी से अल्लाह रूठ जाए, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का ज़रिए से अल्लाह को हमने राज़ी करना है। अल्लाह को राज़ी किया जा सकता है। और जब किसी से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रूठ जाएं, तो फिर सैयदा फ़ातिमातुल ज़हरा और हज़रत अमीर हमज़ा के ज़रिए हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को राज़ी किया जा सकता है। तो प्यारो, यहाँ पर ये बात भी बताते चलें, जिसे अल्लाह के महबूब रूठ जाते हैं उससे अल्लाह भी रूठ जाता है। और जब किसी से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रूठ जाए तो हर चीज़ उससे मुँह फेर लेती है। इनमें से रिज़्क़ हो, रिश्ते भी शामिल हैं, हर चीज़ शामिल है। अब बात करती हूँ मैं अपने ख़ास अमल दुरूद शरीफ की, जो कबूलियत की कुंजी है। तो फिर अब तवज्जो से सुनिए। जब आप के मसाइल हल होने का नाम ना ले रहे हों, जब आप खुशियों को तरसने लगे, जब आप पर गम के बादल बरसने लगे, जब हर काम में नाकामी का सामना करना पड़े, जब आपके रिश्ते टूटने लगे, जब सब आपको छोड़ने लगे, जब बेवजह लोग आपका दिल तोड़ने लगे, जब आपकी दुआएं बेअसर हो जाएं, जब आपका सुकून बर्बाद हो जाए, जब आपकी कोई हाजत पूरी ना हो रही हो, जब जब आपको कोई बीमारी ऐसी हो कि ख़त्म ही ना होने का नाम हो, जब नहुसत का साया साथ साथ चलने लगे, जब आपकी उम्मीद की कश्ती को मायूसी के समुंदर में डूब जाने का ख़तरा हो, तो फिर इस अमल के ज़रिए मुसीबतों का, दुखों का, बलाओं का, परेशानियों का रुख चेंज कर दें। आपके दिल का करार और ज़िंदगी की बहार लौट आएगी इंशाअल्लाह ताला। और आपकी सारी उलझने, गम, दुख, दर्द, मुश्किलात, मुसीबतें सब की सब दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। अमल का तरीका मैं आपको बताती हूँ। अमल का तरीका ये है कि हुज़ूर नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत बड़ी शहज़ादी और हज़ूर के प्यारे चचा हज़रत अमीर हमज़ा को हदिया करने की नीयत से, यानी कि नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी शहज़ादी फ़ातिमा और हज़ूर के प्यारे चचा हज़रत अमीर हमज़ा को ये हदिया करने की नीयत से 1.25 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। वैसे तो आप कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लेकिन बुज़ुर्ग औलिया अल्लाह दुरूद हिज़्री पढ़ने का कहते हैं।
کیونکہ درود ہجری حضرت امام ربانی حضرت مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمودہ درود شریف ہے، جو منبع فیوز و برکات ہے، اور یہ تمام درودوں میں اسم اعظم کا درجہ بھی رکھتے ہیں۔ وہ درود پاک یہ ہے جس کو ہم درود ہجری کہا کرتے ہیں، جس کو درود ہجری کہا جاتا ہے۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و بارک وسلم۔ آپ یہ عمل کسی بھی شب جمعہ سے یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات سے شروع کر سکتے ہیں، لیکن عمل شروع کرنے سے پہلے کچھ صدقہ نکالیے گا، بے شک چند روپے ہی کیوں نہ ہو۔ پھر 2 رکعت نماز نفل پڑھ کر یہ نیت کریں کہ جو 1.25 مرتبہ درود پاک پڑھنا شروع کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، یہ میں نے حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی بی بی فاطمۃ الزہرا اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کو ہدیہ کرنا ہے۔ خواتین حضرات 1.25 مرتبہ درود شریف جتنے بھی دنوں میں مکمل کریں پڑھیں، لیکن جب بھی پڑھنا ہے تو بوضو پڑھنا ہے، کیونکہ تعظیم و توجہ سے پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور جب آپ کا درود شریف 1.25 مکمل ہو جائے، حسب توفیق بہتر یہ ہے کہ کچھ میٹھا بنا کر بانٹ دیں، پھر یہ درود پاک کا ہدیہ حضور نبی کریم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ پھر حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے حضرت بی بی سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ پھر دعا مانگے، یا اللہ میرا یہ درود پاک تحفہ اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس تک پہنچا دیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توسل سے یہ سیدہ بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ تک بھی پہنچا دیں۔ اور یا اللہ بی بی فاطمۃ الزہرا اور حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح اقدس کو اس بات کی اجازت فرما کہ وہ تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں میرے لیے سفارش کریں۔ پھر آپ تصور میں حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا سے مہاتی بول کر عرض کریں کہ آپ میرا بھیجا ہوا درود پاک کا تحفہ قبول فرما لیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں میری سفارش فرمائیں۔ تو میں یقین سے کہتی ہوں اس عمل سے انشاءاللہ آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے ملے گا، ایسا کرم ہوگا کہ زندگی کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے، پھر آپ کی زندگی میں بہاریں ہی بہاریں ہوں گی۔ ہمارے تینوں حضرات اب آپ کو درود شریف کی کچھ فضائل بتا کر میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ یاد رہے کہ اگر آپ کسی کو درود پاک پڑھنے کی ترغیب دیتے ہیں تو جتنا ثواب اس شخص کو ملے گا اتنا ہی ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اگر وہ آپ آگے کسی تیسرے انسان کو درود پاک پڑھنے پر لگائیں گے تو تیسرے انسان کو درود شریف پڑھنے کے ثواب کے برابر اس دوسرے انسان کو اور آپ کو بھی برابر ثواب ملتا رہے گا۔ آپ کی وجہ سے جتنے لوگ بھی درود پاک پڑھنا شروع ہو جائیں گے تو جتنا زیادہ ثواب ان کو ملے گا آپ کو بھی ملے گا۔ آخر میں حدیث مبارکہ سنیے، حضور نبی کریم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس نے مجھ پر دن میں 1000 مرتبہ درود پاک پڑھا وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ جنت میں اپنا ٹھکانہ نہ دیکھ لے۔ تو اب ہم تینوں حضرات زندگی کا کیا پتہ کب ساتھ چھوڑ جائیں، اچھی نیت کا ثواب مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر یہ نیت کریں کہ کثرت سے درود پاک کو اپنا وظیفہ بنائیں گے اور دوسروں کو بھی بتائیں گے، کم از کم 1000 مرتبہ محبت اور لگن کے ساتھ درود پاک پڑھ لیا کریں تاکہ ہمارا شمار بھی ان خوش نصیبوں کی فہرست میں شامل ہو جائے جو آقا کریم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس عالی شان پر کثرت سے درود پاک پڑھتے ہیں۔ ایک بار محبت سے مل کر درود شریف پڑھ لیجئے۔ درود ہجری پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و بارک وسلم۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ہو سکے تو اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ آپ جہاں کہیں رہیں ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں،
سدا شاد و باد رہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرمائی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر موت بھی عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں، ہماری اولادوں کو، تمام امت مسلمہ کو اپنے پیارے محبوب اور برگزیدہ بندوں میں شامل کر لیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب مسلمان کی تمام مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتی ہوں پھر آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔